حوالدار جناب راجہ آبِ جعفری صاحب علاقے میں جانی پہچانی شخصیات لالی ہرا گلال خان امجد خان صاحب بسم اللہ بلا شاہباد شاہباد ڈاکٹر قدیر صاحب بسم اللہ آج دن مرکل بیمار مصیفی جناب عہود احمد بھٹی صاحب لالی ہرا گلال چیئر مین حاجی ضلع گلال صاحبر صاحب لالی ہرا گلال اسرار سیزر صاحب رفاق صاحب بسم اللہ محمد عارف سیزر صاحب محمد محسن نیٹ میں فخر رکھتا شاہبادی شاہباد دلیا چاہبا سروس سے جناب بلا شاہبادی شاہباد